بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ أُولَٰئِكَ عَلَيْهِمْ صَلَوَاتٌ مِّن رَّبِّهِمْ وَرَحْمَةٌ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُهْتَدُونَ. حضرات علماء کرام دربھنگا جیسے پڑھے لکھے تعلیم یافتہ شہر کے معززان معذرین اور دانشور ہمارے ماؤں اور بہنوں، بار بار ادھر سے مجھے اس منظر کا دیکھ کر بڑی حیرت کر رہی کہ موسم کی ٹھنڈک کے باوجود ہماری بہنیں بھی یہاں موجود ہیں، بڑی تعداد ہیں، نوجوانوں کا ہونا تو اعلیٰ تعداد نہیں، لیکن جو عمر وسیلہ حضرات ہیں، بزرگ حضرات ہیں، وہ بھی ایک اچھے شاسن پیدا کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کے جذبے کو قبول کرنا ہے اور آپ کی کوششوں کو نتیجہ خیر اور سمرانہ بنائے، دائیں بائیں ہو جائے، اچھے انجام ہو سکتا ہے. میرے گرامی اور لوگوں اس موسم کا بتاتا ہے ضروری بات آ رہا ہے، اس لیے مجھے ان حالات کی مناسبت سے جو تین وقت ہو رہا ہے ٹینشن نہیں ہوگا، تم اب کر دیا، میڈیا کا کوئی ٹینشن نہیں، کسی کا کٹر نہیں ہوگا، اللہ تعالیٰ نے یہ سارا بھائی ہے، اس کا کوئی لائف چل رہا ہے، بول دیا صحابہ کو مخاطب فرمایا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے مسلمانوں سے کہ ان شاء اللہ آخرت میں ان کو جنت ملے گی، لیکن اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات فرمائی کہ ہم تم کو جنت ہی آ گیا ہوا ہے، آخرت کی نعمتوں خیال کرتے ہوئے یہ نہ سمجھو کہ دنیا میں تم دشواروں سے گزارا رہ جاؤ، تم پر مشکلات نہیں آئے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے بہت بہت تم پر پسند بلکہ بہت قوت کے ساتھ عربی گرامر کے اعتبار سے یہ لفظ بہت ہی تاثیر کا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم تم لوگوں کو ضرور ہی آ پائے گا، خوف خوف سے بھی آزمائیں گے، آپ کو خوف بدل کیا جائے گا، آپ کو ڈرایا جائے گا، کیا ڈرایا جائے گا، قرآن میں اس جگہ کا کہ لوگ ان کو کہیں گے للت رجن لکھن یا تو ہم تم لوگوں کو یہاں سے نکال رہا کریں گے اور لتاؤنا کی بھی لکھن یا تو ہمارے مذہب میں واپس یا تو گھر واپسی کر لو، دھرم کا نرتن کر لو، یا ہم تم کو اس زمین سے نکال رہا کریں گے. جو پہلے بھی انبیاء کی پاؤں نے ان پیغمبروں کو ایمان لا کر آنا،
اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ آؤ ہم تم کو بھوک سے نہیں آنا ہے، تم پر جاؤ اور ملاقات کم کر دیے جائیں گے، ملازمتوں کے دروازے بند کر دیے جائیں گے، تجارتوں کے لائسنس ہو سکتا ہے تو روک دیے جائے گا، اس کے لیے مان پاتا ہے مناسب بدل امراض مانی نقصان سے بھی آنا ہے، ہو سکتا ہے تمہاری دکانیں لوٹ لی جائیں، تمہاری مارکیٹیں جلا دی جائیں، وقت اور جان سے بھی آنا ہے، ہو سکتا ہے کہ لوگوں کو اللہ کے دین کے لیے انصاف قائم کرنے کے لیے اپنے وطن اور اپنے ملک کو انصاف کا قائم رکھنے کے لیے اپنی جان دینی ہے، بس خبر آپ اور ہم تم کو تمہاری اولاد کے سلسلے میں لے آنا ہے، ایسے صورتحال کرنا ہوتا ہے کہ آپ میں کلے میں ڈول کر رہے نہ معلوم میرے بچے پر کیا احسایات درج کر دی جائے گی، کس پر دہشت گرد ہونے کا الزام لگایا جا رہا ہے، کس پر دیش کی شراکت کو پیچھے ڈال دیا جائے گا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تمام آزمائشوں سے ہم تم کو گزارا، لیکن پھر فرمایا جو لوگ صبر سے کام رہے، جو لوگ اپنے جیت کا سارا قدر رہے، آپ ان کو خوشخبری سنا دیجیے کہ اللہ کی طرف سے ان کو کامیابی حاصل ہو، تو میرے بھائیوں اور لوگوں ہمیں یہ بات سمجھنی چاہیے کہ اس دنیا میں ہمیں امتحان سے گزرنا ہو اور اپنے دین پر ثابت قدم رہنا ہے، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو دیکھیے، نبی بنایا جانے کے بعد 13 سال آپ مکہ مکرمہ میں رہے، کوئی ایسی تکلیف نہیں تھی، کوئی ایسی اذیت نہیں تھی جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دو چار نہ کیا گیا، پھر آپ مکہ سے مدینے کی طرف ہجرت کرنا، آپ سال ایسے گزرے کہ بار بار مکہ والا کی طرف سے حملہ ہوتا رہا، کبھی بدر کے میدان میں جنگ ہوئی، کبھی احد کے میدان میں جنگ ہوئی، جبکہ 13 سال گزر گئے تو مکہ فتح ہوا اور تمام اہل مکہ ایمان لائے، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کیا اللہ اس بات پر قادر نہیں تھے کہ پہلے بھی جب آپ اپنے نبی لوگوں کا اعلان کرنا ہوا سارے کے سارا مکہ والا آپ کی بات پر لگائے گئے جب خوش ہوتے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ایک ساتھ حضرت اسحاق کی اولاد پر محسوس کیا جائے، لیکن ہم لوگ حضرت اسماعیل کی اولاد ہم نے ابھی تک کوئی بول نہیں آیا ہے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنایا ہے، وہ آپ کو پھولوں کا ہار پہنا تھا، پھولوں کے سینگ بچھا کر آپ کو پہنانا تھا، جس نے بنا تھا مجھے ایسا نہیں ہوا، جتنی تکلیف کسی کو راستہ پر پہنچا کر جاتے ہیں ان تمام طریقے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو گرانا ہے تاکہ مسلمانوں کے سامنے ایک نمونہ ہوتا ہے، مسلمانوں میں ویسے آج آدمی سے گھومنے میں تو ان کے ایمان میں اور ان کے قدموں میں کمزور نہیں رہ جائے اور وہ دیکھتے ہیں کہ ہمارے پیغمبر میں تو ہم سے زیادہ کر بھی نہیں ہوتا، میرے بھائی اور بہنوں کو یہ بات میں آپ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یہ جو حالات اور پہنچا ہے کئی نمبروں پر خوش پڑتا ہے اور واپس پر مسئلہ کرتا ہے اور صرف غصے سے نہیں کرتا کا جواب کہ اب ہم یہ بیان آتا ہے کیا ہے آپ اپنی یاد اور خیال میں اپنا لوہا کرنے کا گھنٹے مشکل ہے، کیا ہم اپنی طور پر اپنی جان اپنی مان اپنی جان اپنی اولاد کو بچانے کے لیے مکی طور پر کیا ہم اپنا گھر پریورتن کر سکتے ہیں اپنا مسئلہ بدل سکتے ہیں، میرے بھائی اور لوگوں یہ نقصان سب
سے بڑا مقصد ہے۔ اسی لیے میں نے اپنے بات اس عادت سے شروع کی کہ سب سے پہلے بات یہ ہے کہ ہمیں اپنے ہاؤس کا بڑا مقصد ہے۔ ابھی آپ اپنا اس ملک کو 1000 سے لے کے 1200 سال تک مسلمان کا خدمت کی، یہ ملک چھوٹے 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 دیناروں میں نکال رہا تھا، کاغذ سے لے کر گھر پر کر کے اتنے وسیع بھارت کا تصور اس ملک میں مسلمانوں نے کیا، اس کو ایگریکلچر کہتے ہیں، اس کو اس زمانوں کی ٹیکنالوجی کے اعتبار سے صنعت میں اتنی ترقی کی انہوں نے کہ اس کو پوری دنیا میں سونے کی چڑیا کہا جاتا ہے، اور اسی لیے اتنے دور بسنے والا جانوروں کا وقت ہندوستان کی طرف ہوا۔ ہم نے اس سب کی قیمت کی ہے، ہمارے بزرگوں نے اپنے بہو سے اس ملک کو سوچا ہے، اس ملک کے چٹے چٹے پر ہماری پہچان مانا، آج کے ہندوستان کی پہچان تاج محل سے ہوتی ہے، لال قلعے سے ہوتی ہے، یہ مسلمانوں کی دین ہے۔ جب یہ عبادتیں بنائی گئی تب بھی اس سے ہزار لوگوں کو روزگار ملا، اور آج بھی ان عمارتوں سے اور مسلمانوں کے ان کارناموں سے ہزاروں لوگوں کو روزگار حاصل ہوتا ہے۔ تو ہم کو ہر صرف گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے، جس قوم کا حوصلہ ٹوٹ جاتا ہے وہ اپنے آپ کو ساتھ رکھنا نہیں رکھ پاتا۔ تو سب سے پہلے بات یہ ہے کہ ہمیں مسلمانوں کو خوف سے بچانا چاہیے، خاص خوف کی کیفیت تاریخ ہو گئی۔ قرآن نے کہا کہ صحابہ کا مزاج یہ تھا کہ لوگوں نے ان کو ڈرایا، جب وہ تمہارے مقابلے میں تمام طاقتیں اکٹھا ہو رہی ہیں تو صحابہ کہاں ہوا کہتے ہیں زار ہوتا ہوئی ہمارا، جب ان کو ڈرایا گیا ان کا ایمان اور بڑھ گیا، ان کا یقین اپنے دین پر اور بڑھ گیا۔ اس لیے مسلمانوں کو نظام پیدا کرنا ہوگا کہ ہمارے لیے سب سے بڑی نعمت ہمارا دین اور ہمارا ایمان، ہم اپنی جان کو کی قربانی دے سکتے ہیں، ہمارے گھروں کو اسلام کیا جا سکتا ہے، لیکن کوئی طاقت ہم سے ہمارا ایمان نہ کر سکتے، چھین سکتی ہے۔ سب سے پہلے مسلمانوں کے دلوں کو خوف پکانا یہ ثابت کرنی پیدا کرنی ہے کہ جیسے دوسرے لوگ سے ملک کے شہری ہیں اسی طرح ہم بھی اس ملک کے شہری ہیں۔ دوسری بات جو بہت ضروری ہے وہ ہے اپنے برادران کا تن سے اپنے تعلقات کو بہتر بنانا، اور اس کے لیے جو وسائل آ سکتے ہیں اس کو استعمال کرنا۔ دیکھیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شروع سے اس پر بہت زیادہ توجہ دی۔ مکہ میں آپ 13 سال رہے ہیں، اگرچہ لوگ آپ کو ایمان نہیں لائے لیکن جو برہاسن کا قبیلہ تھا اس قبیلے میں صرف حضرت اہل سلطان میں پوچھتا تھا، یہ پورا قبیلہ غیر مسلم ہونے کے باوجود آپ کی قسط اچھا رہا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت ہجرت کا منظور ہوئے، اس کا مطلب ہے ابو طالب کا انتقال ہو گیا اور ابو حاشم کی سرداری ابو لہب کے ہاتھ میں۔ جب تک حضرت ابو طالب زندہ رہے اپنے قبیلے کے پناہ آپ کو حاصل ہوئی، اور آپ نے ایمان حکومت کے فرد کے باوجود اس سے اپنے تعلقات ایسے رکھے کہ ان کے دلوں میں آپ کے ہمدردی کا جذبہ پیدا کرنا۔ پھر جب آپ حضرت تشریف لے گئے تو سب سے پہلا کام، ابھی آپ نے رسم نہیں بنائی تھی، ابھی آپ نے صفا کا رسم نہیں بنایا تھا، پہلا کام آپ نے یہ کیا کہ مدینے میں جتنے لوگ تھے جس قبیلے کے اور مذہب کے ماننے والے لوگ، ان سب کو آپ نے بنایا تھا۔ اس وقت یہاں یہودیوں کے 3 بڑے قبیلے تھے، 3 بڑے خاندان، کوئی بچے پچے مسلمان تھے، انصار کے مختلف قبیلے تھے، جو لوگ ہجرت کرتے ہیں ان کے مختلف قبیلے تھے،
ہمارے اسکول بن جائے گا. مسلمان یہاں تک کہ ہمارا ہاسپٹل بن جائے یہ مسلمانوں کا معاون کر دیا غیر مسلموں کا معاون اور
نقطہ
آپ لوگوں کو دو رکھا آپ بدل رہے ہیں
اس کے بعد اس کے
انہوں نے اپنے ملک کو سوچ بچایا اور
تو آ نہیں سکتے گا. تو ہمیں چاہیے پڑھنا کی ضرورت ہے, ہندوستان کو قدیم کرنا کے لیے پڑھنا کی ضرورت ہے, مسلمانوں کے آگے سے چلنے کے لیے کیسے جائے گا.
کسی نیت کا نیا آدمی کرو یا
اللہ تعالیٰ